الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سرکار نامدار مدینے کے تاجدار دو عالم کے مالک و مختار حبیب پروردگار شفیع روز شمار جناب احمد مختار ہم غریبوں کے غم گسار ہم بے قصوں کے مددگار شہنشاہ والا تبار غیب اور خبردار بے اذن پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مشک بار ہے جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ عز و جل اس پر 10 بار رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو مجھ پر 10 بار درود پاک بھیجتا ہے اللہ عز و جل اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو مجھ پر 100 بار درود پاک بھیجے اللہ عز و جل اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ بندہ نفاق اور دوزخ کی آگ سے بری ہے اور قیامت کے دن اس کو شہیدوں کے ساتھ رکھے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اچھی نیت بندے کو جنت میں داخل کرے گی. جس نے نیکی کا ارادہ کیا پھر اسے نہ کیا تو اس کے لیے ایک نیکی لکھی جائے گی. میں نیت کرتا ہوں کہ انشاءاللہ عز و جل نیکی کا حکم دوں گا اور برائی سے منع کروں گا. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. ترجمہ کنز الایمان. اپنے رب کی راہ کی طرف بلاؤ پکی تدبیر اور اچھی نصیحت سے. اور بخاری شریف میں وارد اس فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بلغوا عنی ولو آیۃ، یعنی پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت ہو، اس میں دیے ہوئے احکام کی پیروی کروں گا. اشعار پڑھتے، نیز عربی، انگریزی اور مشکل الفاظ بولتے وقت دل کے اخلاص پر توجہ رکھوں گا، یعنی اپنی علمیت کی دھاگ مٹانی مقصود ہوئی تو بولنے سے بچوں گا، قہقہ لگانے اور لگوانے سے بچوں گا، نظر کی حفاظت بنانے کی خاطر حتی الامکان نیچی نگاہیں رکھوں گا. آپ بھی نیت کر لیجئے کہ نگاہیں نیچی کے خوب کان لگا کر سنوں گا. ٹیک لگا کر بیٹھنے کے بجائے علم دین کی تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا 2 زانوں بیٹھوں گا. صلو علی الحبیب، اذکر اللہ، توب الی اللہ وغیرہ سن کر ثواب کمانے اور صدا لگانے والوں کی دل جوئی کے لیے بلند آواز سے جواب دوں گا. صلو علی الحبیب، توبوا الى اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت کاملہ سے اس کائنات کو بنایا، پھر انسانوں کو پیدا فرما کر اس کائنات میں بسایا. انسان کے دنیا میں آنے کا ایک مقصد ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں بیان فرمایا. چنانچہ پارہ 27 میں ارشاد ہوتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. ترجمہ کنز الایمان. اور میں نے جن اور آدمی اتنے ہی اسی لیے بنائے کہ میری بندگی کریں. تو معلوم ہوا کہ انسان کے دنیا میں آنے کا مقصد اللہ تبارک و تعالی کی عبادت، اس کی تسبیح و تقدیس
اور اس کا ذکر کر کے اس کو راضی کرنا ہے۔ تو لہذا ہمیں ہر وقت اپنی زبان اللہ تبارک و تعالی کے ذکر سے تر رکھنی چاہیے، تاکہ ہمارا ہر ہر لمحہ اللہ عز و جل کی عبادت میں شمار ہو، اور ہمارا رب عز و جل اتنا کریم اور مہربان ہے کہ اگر ہم بندے ہو کر اس کو یاد کریں گے تو وہ خالق و مالک ہو کر ہمیں یاد فرمائے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، ترجمہ کنز الایمان، تو میری یاد کر میں تمہارا چرچا کروں گا۔ اس آیت مقدسہ کے تحت صدر الافاضل حضرت علامہ مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمت اللہ الہادی خزائن العرفان میں فرماتے ہیں، ذکر تین طرح کا ہوتا ہے، لسانی، قلبی اور بالجوارح۔ ذکر لسانی تسبیح، تقدیس، ثنا وغیرہ بیان کرنا ہے، یعنی ذکر لسانی زبان سے ذکر کرنا، جیسے سبحان اللہ کہنا یا تسبیح بیان کرنا، ثنا وغیرہ، خطبہ، توبہ و استغفار، دعا وغیرہ بھی اس میں داخل ہیں۔ ذکر قلبی کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا یاد کرنا اور اس کی عظمت و کبریائی اور اس کے دلائل قدرت میں غور کرنا، اور علماء کا استنباط مسائل میں غور کرنا بھی اسی میں داخل ہیں۔ اور ذکر بالجوارح، جوارح کا معنی جو ہے نا، یہ اصل تو یہ جارح کی جمائے، اور انسان کے ہاتھ پاؤں اور دیگر اعضاء جن سے وہ کسب معاش کرتا ہے۔ ذکر بالجوارح یہ ہے کہ اعضاء طاعت الہی میں مشغول ہوں، جیسے حج کے لیے سفر کرنا۔ اب حج جو ہے وہ عبادت بدن ہی ہے، اور نماز جو ہے نا، یہ تینوں قسم کے ذکر وہ مشتمل ہے۔ کیسے؟ ثنا پڑھتے ہیں، ویسے پہلے تو تکبیر تحریمہ، صحیح زبان، اچھا ہاتھ اٹھائے، ٹھیک، سنت تکبیر تحریمہ جو کہ شرط بھی ہے فرض بھی ہے، صحیح، پھر جو ہے وہ ثنا، پھر جو ہے وہ قراءت زبان سے ہوتی ہے، ماشاءاللہ، ذکر باللسان، اچھا اب جو وہ رکوع، اب یہ جو وہ ذکر بالجوارح آ گیا، ماشاءاللہ، اچھا صلی اللہ تعالی علی محمد، اس میں تسبیح سبحان ربی العظیم، یہ آ گئی اپنے وہ کیا کہتے ہیں، ذکر باللسان، صحیح، اچھا اب اس میں جو نا خشوع و خضوع اور اخلاص، یہ ذکر قلبی ہے، ماشاءاللہ، اخلاص کا تعلق دل سے نا۔ تو نماز جو ہے وہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو تینوں اذکار پر مشتمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سجدوں کی لذت عطا فرمائے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، تم طاعت بجا لا کر مجھے یاد کرو، میں تمہیں اپنی امداد کے ساتھ یاد کروں گا۔ صحیح ہے ان کی حدیث میں کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ اگر بندہ مجھے تنہائی میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اس کو ایسے ہی یاد فرماتا ہوں، اور اگر وہ مجھے جماعت میں یاد کرتا ہے تو میں اس کو اس سے بہتر جماعت میں یاد کرتا ہوں۔ اور قرآن حدیث میں ذکر کے ویسے ہی بہت فضائل وارد ہیں، اور یہ ہر طرح کے ذکر کو شامل ہے، ذکر بالجہر کو بھی اور بالاخفاء کو بھی۔ تو میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے ذاکر بندوں کو یاد فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، جس خوش نصیب کو اللہ تبارک و تعالی یاد فرمائے اس کے تو دنیا و آخرت دونوں ہی سنور جائیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے بزرگان دین رحمہ اللہ المبین ہر وقت اللہ اللہ کرتے رہتے اور اپنی زبان ذکر اللہ سے تر رکھتے۔ اگر کسی گلی کوچے سے گزرتے وقت ذکر اللہ سے غفلت ہو جاتی تو دوبارہ لوٹ جاتے اور پھر ذکر کرتے ہوئے اسی مقام سے گزرتے، تاکہ کوئی گلی کوئی کوچہ ذکر اللہ سے خالی نہ رہ جائے، اور وہ چاہتے کہ زمین کے جس حصے سے بھی گزریں
وہ حصہ بروز قیامت ان کے ایمان کی اور ان کے ذکر کی گواہی دے۔ چنانچہ حضرت سیدنا ابو المليح رحمت اللہ تعالی علیہ جب ذکر اللہ کرتے تو ان کو وجد آ جاتا اور فرماتے مجھے اس لیے وجد آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے یاد کرتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، اور اگر وہ کسی جگہ جاتے ہوئے راستے میں بلا ذکر اللہ گزرتے تو واپس آ جاتے اور دوبارہ اسی راستے سے اللہ تعالی کا ذکر کرتے ہوئے گزرتے، اگرچہ ایک منزل کا فاصلہ ہوتا، اور فرماتے میں چاہتا ہوں کہ میں جس جس بقعہ زمین یعنی علاقے سے گزروں وہ سب قیامت میں میرے ذکر کی گواہی دیں۔ تو میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، معلوم ہوا کہ ہمارے بزرگان دین رحمہم اللہ المبین لمحہ بھر کے لیے بھی ذکر اللہ سے غفلت گوارا نہ کرتے اور اپنی زبان فضول باتوں سے بچا کر ذکر اللہ سے تر رکھتے، اور اگر کوئی فضول بات زبان سے نکل بھی جاتی تو انتہائی نادم ہوتے اور اپنے آپ کو سزا دیتے۔ چنانچہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 472 صفحات پر مشتمل کتاب بیانات اتاریہ حصہ سیو میں اسرار الاولیاء کے حوالے سے لکھا ہوا ہے کہ حضرت سیدنا حاتم اسم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم کی زبان پاک سے ایک مرتبہ ایک فضول بات نکل گئی تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے پشے ماں ہو کر بے خودی کے عالم میں زبان کو دانتوں تلے اس زور سے دبایا کہ خون نکل آیا، اور اس ایک بیکار جملے کے کفارے میں 20 برس تک بلا ضرورت کسی سے گفتگو نہیں کی۔ اللہ عز و جل کو ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو۔ اور یہ واقعی انہی کا حصہ تھا کہ حضرت حاتم اسم رحمت اللہ تعالی علیہ نے فضول بات کے صدور کے سبب صدمے سے چور ہو کر اپنی زبان کو چل ڈالی۔ اور یہاں یہ مسئلہ بھی ذہن نشین رہے کہ ہوش و حواس میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو اذیت دینے کی شریعت میں اجازت نہیں، لہذا بزرگان دین رحمہم اللہ المبین کے اپنے آپ کو زخمی وغیرہ کر دینے کے واقعات میں یہ تعبیر لی جائے گی کہ انہوں نے بے خودی کے عالم میں ایسا کیا کہ ہوش میں جو نہ ہو وہ کیا نہ کرے۔ تو بہرحال میٹھے اسرائیل بھائیو، یہ انہی کا حصہ تھا۔ تو کاش ہم سے اتنا ہی کریں کہ فضول بات منہ سے نکل جانے کی صورت میں بطور کفارہ 12 بار اللہ اللہ کہہ لیا کریں یا 1 بار درود شریف ہی پڑھ لیا کریں، اور اس طرح کرنے سے ہو سکتا ہے کہ شیطان ہمیں اس خوف سے فضول باتیں کرنے پہ نہ ابھرے کہ یہ لوگ کہیں ذکر و درود کا ورد کر کے مجھے پریشانی میں نہ ڈال لیں۔ کہ منہاج العابدین منقول ہے کہ شیطان کے لیے ذکر اللہ اتنا تکلیف دے جیسے کہ انسان کے پہلوؤں میں آکلا، مرض آکلا جو ایک بیماری ہے جو انسان کے گوشت پوست کو متاثر کر دیتی ہے اور جسم سے گوشت ہے وہ خود بخود جدا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یعنی ہم اگر ذکر اللہ کریں تو شیطان کو اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے کہ جتنا ایک شخص کو مرض آکلا سے تکلیف ہوتی ہے۔ تو ایک ہم ہے کہ ذکر اللہ سے غفلت کا شکار ہو کر فحش گوئی، موسیقی، فضول کاموں اور فضول باتوں میں مشغول ہو کر اپنے وقت ضائع کر دیتے ہیں، تو ہمیں اپنے وقت کی قدر کرنی چاہیے، وقت کو فضول باتوں اور فضول کاموں میں ضائع کرنا کتنے بڑے نقصان کی بات ہے کہ اس کا اندازہ اس حدیث پاک سے لگائیے کہ چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ کے پیارے رسول، رسول مقبول سیدہ آمینہ کے گلشن کے مہکتے پھول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، اہل جنت کو کسی بھی چیز کا افسوس نہیں ہوگا سوائے اس ساعت کے یعنی اس گھڑی کے کہ جو دنیا میں اللہ تعالی کے ذکر کے بغیر گزر گئی۔ تو میٹھے اسلام بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، اپنی زبان کو ہر وقت ذکر اللہ سے تر رکھیے،
اور وقتاً فوقتاً بلند آواز سے ذکر کر کے ہر خشک و تر شے کو اپنا گواہ بنائیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کی آواز جہاں تک جاتی ہے وہاں تک ہر خشک و تر شے ذکر کرنے والے کے لیے گواہ بن جاتی ہے۔ چنانچہ حضرت علامہ شیخ اسماعیل حقی حنفی علیہ رحمۃ اللہ القوی اپنی مایا ناز تفسیر روح البیان میں ارشاد فرماتے ہیں، پارہ چار سورہ آل عمران کی آیت 191، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، ترجمہ کنز الایمان، جو اللہ کی یاد کرتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور کروٹ پر لیٹے، تو اس کے تحت فرماتے ہیں بلند آواز سے ذکر کرنا جائز بلکہ مستحب ہے جبکہ ریا نہ ہو، تاکہ دین کا اظہار ہو، ذکر کی برکت گھروں میں سامعین تک پہنچے اور جو کوئی اس کی آواز سنے ذکر میں مشغول ہو جائے، اور قیامت کے دن ہر خشک و تر ذکر کرنے والے کے ایمان کی گواہی دے۔ لیکن بلند آواز سے ذکر کرنے میں یہ احتیاط ضروری ہے کہ کسی نمازی، تلاوت کرنے والے، مریض یا سوتے ہواؤں کو ایذا نہ ہو۔ نبی رحمت شفیع امت مالک کوثر و جنت محبوب رب العزت سراپا جود و سخاوت قاسم نعمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت نشان ہے، جہاں تک مؤذن کی آواز پہنچتی ہے وہاں تک جو بھی جن اور انسان یا کوئی بھی چیز، یعنی جمادات، نباتات، حیوانات وغیرہ، اذان کی آواز سنے گی وہ قیامت کے دن مؤذن کے لیے گواہی دے گی۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک پہاڑ دوسرے سے کہتا ہے کیا تجھ پر کسی ایسے شخص کا گزر ہوا جس نے اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر کیا ہو؟ بس جب وہ ہاں میں جواب دیتا ہے تو دوسرا خوش ہو جاتا ہے۔ طبرانی شریف میں حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ کوئی صبح و شام ایسی نہیں مگر یہ کہ زمین کا ایک ٹکڑا دوسرے کو پکار کر کہتا ہے، اے پڑوسی کیا تجھ پر آج کسی ایسے مرد صالح کا گزر ہوا جس نے تجھ پر نماز پڑھی ہو یا اللہ الرحمن عز و جل کا ذکر کیا ہو؟ بس اگر وہ ہاں کہہ دے تو یہ پکارنے والا خیال کرتا ہے کہ اس کے سبب اسے اس پر فضیلت حاصل ہو گئی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ الحمدللہ عزوجل امیر السنت دامت برکاتہم العالیہ کو کئی بار دیکھا ہے کہ جیسے کہیں سے گزر ہوا، جب درخت ہے تو اس کو جو ہے وہ کلمہ پڑھ کر گواہ بنا لیا اور اپنے سنی ہونے کا بھی گواہ بنا لیا، حنفی ہونے کا بھی گواہ بنا لیا اور رضوی ہونے کا بھی گواہ بنا لیا اور ضیائی ہونے کا بھی گواہ بنا لیا، اسی طرح درشی وغیرہ پڑھ کے بھی، اور پھر فرماتے تاکہ کل بروز قیامت جو ہے یہ درخت جو ہماری ایمان کی گواہی دے، اسی طرح پہاڑ کو بھی، اسی طرح جبل احد کو بھی گواہ بنایا امیر سنت دامت برکات عمر علیہ نے، اور امیر سنت کے ساتھ ساتھ جو وہ دیگر اسلامی بھائیوں نے جو بھی شرکۂ قافلہ تھے وہ بھی اسی طرح الحمدللہ عزوجل ترکیبیں کرتے تھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ سوال، انشاءاللہ درشے پڑھنے کی ایک تعداد ہے جو میں نے بیان کی تھی کہ ایک تعداد ہے کہ جو اس تعداد کے مطابق درود پاک پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالی ایک مقام پر کچھ لکھ دیتا ہے، اب وہ تعداد کیا ہے اور وہ مقام کیا ہے اور کیا لکھتے ہیں؟ جو 100 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ بندہ نفاق اور جہنم کی آگ سے آزاد ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جواب درست ہے۔ اچھا، ذکر کی 3 قسمیں جو کنہوں نے بیان فرمائی ہیں؟ حضرت علامہ مولانا صدر الفاضل سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمۃ اللہ نے ذکر کی 3 اقسام بیان فرمائی۔ جواب درست ہے۔